أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على ومن يتولهم منكم فأولئك هم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اپنے باپوں اور بھائیوں کو بھی اپنا رفیق نہ بناؤ اگر وہ ایمان پر کفر کو ترجیح دیں۔ تم میں سے جو ان کو رفیق بنائیں گے ظالم ہوں گے۔ قل ان قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون تخشون كسادها ومساكن وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا
فترى الرب صوحا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم اے نبی کہہ دو کہ اگر تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں اور تمہارے عزیز و اقارب اور تمہارے وہ مال جو تم نے کمائے ہیں تمہارے وہ کاروبار جن کے ماند پڑ جانے کا تم کو خوف ہے تمہارے وہ گھر جو تم کو پسند ہے تم کو اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد سے زیادہ عزیز ہیں تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ تمہارے سامنے لے آئے اللہ فاسق لوگوں کی رہنمائی نہیں کیا کرتا صدق اللہ العظیم جزاک اللہ السلام علیکم ساری تعریف تمام حمد و ثنا سب مدحتیں اس خدا بزرگ و برتر کے نام کہ جس کے قبضۂ قدرت میں تمام جہانوں کے تمام نظام درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی آل اور ان کے اصحاب پر جناب قاری واحد ظفر قاسمی صاحب کی آواز سے شان رمضان شان افطار کا آغاز ہوا تمام یہاں بیٹھے نعت حضرات یہاں موجود تمام افراد ٹیلی ویژن سیٹس کے سامنے بیٹھے دنیا بھر میں جو افراد ہیں سب کو السلام علیکم وعلیکم السلام تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ امید ہے آپ سب جزاک اللہ ٹھیک ہوں گے خیریت سے ہوں گے ماہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کی پہلی افطار نشریات اور کل ہم نے الحمدللہ پہلی تاخرات کے حوالے سے ایک خصوصی نشریات کا اہتمام کیا تھا تو اور آج کا دن ظاہر ہے روزے شہادت حضرت علی سے بھی منسوب تو کئی حوالوں سے اہمیت کل کی رات کی اور پھر آج کے اس دن کی تو اسی ایک بظاہر بہت چھوٹے سے لیکن دراصل بڑے ایک سبق آموز بات سے واقف جو کہ حضرت علی سے منسوب ہے اس سے نشریات کا آغاز کرتے ہیں کہ حضرت علی ایک دفعہ کہیں جا رہے تھے راستے میں وقت نماز ہو گیا آپ اپنے گھوڑے سے اترے سامنے ایک نوجوان نظر آیا آپ نے اس نوجوان کے ہاتھ اپنے گھوڑے کی لگام دی اور اسے فرمایا کہ میرے نماز پڑھنے تک میرے اس لگام کا خیال کرنا یہ کہہ کر آپ نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں داخل ہو گئے تھوڑی دیر بعد نماز پڑھ کر مسجد سے باہر نکلے تو آپ کے ہاتھ میں دو درہم تھے تاکہ جس نے حفاظت کی تھی اس گھوڑے کی یا اس کے لگام کی اس کو اس کی اجرت دے دی جائے لیکن جب آپ گھوڑے کے قریب آئے تو آپ نے دیکھا کہ وہ جوان وہاں پر موجود نہیں تھا اور نہ ہی گھوڑے کی لگام موجود تھی وہ لگام لے کے کہیں چلا گیا تھا ساتھ ہی ایک آبادی تھی آپ اپنے سواری کو یا اپنے گھوڑے کو ساتھ لے کر چل پڑے اور ابھی چند ہی قدم چلے تھے کہ آپ نے دیکھا کہ آپ کے گھوڑے کی جو لگام ہے وہ ایک دکان پر لٹک رہی ہے تو آپ نے دکاندار سے پوچھا بھائی کیا قیمت ہے اس لگام کی اس نے کہا دو درہم وہ اس شخص نے بیچ دی تھی اس دکان والے کو تو آپ نے دکان والے سے پوچھا جی کیا قیمت ہے اس نے کہا دو درہم آپ نے اسے دو درہم دیے اپنی لگام واپس لے لی پھر آپ نے ایک جملہ کہا جو کہ حاصل کلام ہے آپ نے کہا اس شخص کو اجرت میں بھی دو درہم ہی دینا چاہتا تھا میرے بھی ذہن میں یہی نیت تھی کہ اس نے مجھے یہ فیور کیا یہ کام کیا میرے لیے میں اس کو دو درہم اجرت دے دوں گا ایک فرق ہو گیا دو درہم اسے ابھی بھی مل گئے یا شاید کچھ کم ہی ملا ہوگا چونکہ اس نے دو درہم میں تو حضرت علی کو بیچی تھی وہ لگام اس دکاندار نے کہا دو درہم اسے ویسے بھی ملنے تھے اور ویسے ہی مل گئے لیکن ایک فرق ہے اس کی اس جلد بازی نے اس کے حلال رزق کو حرام رزق بنا دیا ورنہ اس کو وہی دو درہم مشکل کشا سے ملتے ہیں مولائے کائنات سے ملتے ہیں امیر المومنین سے ملتے ہیں حضرت علی سے ملتے ہیں اور حلال ملتے ہیں اور پھر وہی دو درہم چوری کے تھے اور حرام رزق کے تھے تو کہنے کو بڑی چھوٹی سی بات ہے بڑی چھوٹی سی کہانی ہے لیکن بتاتی ہے بات کہ صرف رزق کمانا یا اکٹھا کرنے پر زور نہیں ہونا چاہیے اس کا خیال رکھنا بڑا ضروری ہے کہ حلال ذرائع سے آ رہا ہے یا حرام ذرائع سے چونکہ جس معاشرے میں حرام اور حلال کا فرق ختم ہو جائے وہ انتشار کا شکار ہو جاتا ہے اور ظاہر ہم نے علماء کرام سے یہاں یہی سنا اسلام دولت کمانے کے خلاف نہیں ہے اسے جائز ذرائع سے حاصل کرنے اور پھر جائز طریقے سے خرچ کرنے کا
درس دیتا ہے. بڑی سیدھی سیدھی بات ہے, دولت قارون کے پاس بھی تھی, دولت جناب ختیجہ کے پاس بھی تھی. دونوں کی دولت میں بڑا زمین اور آسمان کا فرق تھا. ایک کی دولت حق کے خلاف استعمال ہوئی, ایک کی دولت دین کی سربلندی کے لیے استعمال ہوئی. دونوں کی بہت دولت تھی. اللہ تعالیٰ ماہ رمضان المبارک کے اس آخری عشرے کے پہلے دن کے صدقے میں, اور آج کا دن جس ہستی سے منسوب ہے ان کے صدقے میں, اور پھر سب سے بڑا حضرت علی کا حوالہ جس پر انہوں نے خود ہمیشہ فخر کیا, آج سب سے بڑے عاشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یوم شہادت ہے. یہ حضرت علی کی وہ وصف جس پہ انہوں نے خود ہمیشہ فخر کیا. غالباً مجھے شاعر کا نام اس کو یاد نہیں آ رہا, لیکن کہ اس باغ پہ توحید کا پہرا نہ ہو کیوں کر, جس باپ کی پہچان ہی زہرا سی کلی ہو. اس شخص کی رتبے کی بلندی پہ نہ جاؤ, رسول اللہ کی بات ہو رہی ہے, اس شخص کے رتبے کی بلندی پہ نہ جاؤ جس شخص کے ادنا سے غلاموں میں علی ہو. آج تو ایک عاشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی روزہ شہادت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی احکامات پر بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ. اور ساتھ ساتھ جن جن لوگوں نے ماشاءاللہ لاکھوں فرزندان توحید نے اعتکاف اختیار کر لیا ہے, اللہ تعالیٰ ان کی بھی اس مرحلے کو بڑا آسان بنائے اور بہت اچھا بنائے انشاءاللہ. نشریات کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے, وقفے کے بعد آج کے مہمان سے ملاقات کرواتے ہیں.